बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 11 मई से 17 मई 2026 तक का हफ्ता बहुत ही अहमियत का हामिल है। इस हफ्ते के दौरान 11 मई को सयारा मरीख बुर्ज हमल में दाखिल होगा। 11 और 12 मई को ओज ज़ोहरा होगा। 15 मई को शम्स और अतारद बुर्ज सोर में दाखिल होंगे। चांद अपना 12 बुरूज का सफ़र मुकम्मल करके 16 मई को दोबारा तुलू होगा। आइए देखते हैं सयारों की ये पोजीशन 12 बुरूज के लिए कौन सा पैगाम ला रही है। बुर्ज हमल एरीज, यह हफ्ता आपके लिए ताकत, हिम्मत और तेजी से आगे बढ़ने की तवानाई लेकर आ रहा है। आप खुद को पहले से ज्यादा पुरएतमाद महसूस करेंगे और कई ऐसे फैसले लेने की हिम्मत पैदा होगी जिन्हें आप काफी अरसे से टाल रहे थे। रुके हुए मामला दोबारा हरकत में आ सकते हैं। अचानक नए मौके, अहम मुलाकातें या किसी बाअसर शख्सियत की मदद मिलने के इम्कानात हैं। अगर आप मुलाजमत में तब्दीली या किसी नए प्रोजेक्ट का सोच रहे हैं तो ये वक्त आपके हक में जा सकता है। माली मामलात में बेहतरी आ सकती है, मगर जल्दबाजी में फैसले नुकसान दे सकते हैं। गैर ज़रूरी खर्च से गुरेज करें। जज्बात काफ़ी तेज़ रहेंगे, इसलिए तहम्मुल और नरमी की ज़रूरत रहेगी। बुर्ज सौर तौरस, यह हफ्ता आपके लिए इस्तेहकाम, माली बेहतरी और अंदरूनी ताकत में इजाफे का पैगाम लेकर आ रहा है। आप कई मामलात में पहले से ज़्यादा पुरसुकून और समझदार फैसले लेते दिखाई देंगे। आपके एतमाद में इजाफा होगा और आप अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल कर सकेंगे। माली मामलात बेहतर रहेंगे, रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है या आमदनी का कोई नया जरिया बन सकता है। बाला अफसरान से तारीफ और फ़ायदा मिलने की उम्मीद है। अगर आप किसी नए मंसूबे पर काम करना चाहते हैं तो अच्छी मनसूबाबंदी से आगाज़ करने के लिए ये वक्त बेहतर साबित हो सकता है। मोहब्बत और तल्लुकात के मामलात में संजीदगी बढ़ेगी। आप दिल के मामलात में सच्चाई और एतमाद को ज़्यादा अहमियत देंगे। बुर्ज जोज़ा जेमिनाई, यह हफ्ता आपके लिए नई सरगर्मियों, राबतों और जहनी तवानाई में इजाफे का वक्त साबित हो सकता है। आपके अंदर कुछ नया करने, आगे बढ़ने और अपनी सलाहियतों को मनवाने की ख्वाहिश पहले से ज़्यादा महसूस होगी। अहम लोगों से मुलाकातें या नए ताल्लुकात बनने के इम्कानात हैं जो मुस्तकबिल में फ़ायदा देंगे। काम और कैरियर के मामलात में बेहतरी आ सकती है। अगर आप किसी नए मंसूबे, बिजनेस आइडिया या नौकरी के हवाले से कोशिश कर रहे हैं तो इस बार मुस्बत पेशरफ्त का इम्कान है। माली मामलात में एहतियात ज़रूरी होगी। आमदन के मौके तो बन सकते हैं, मगर अखराजात भी बढ़ सकते हैं, इसलिए सोच समझ कर खर्च करें। मोहब्बत और ताल्लुकात के हवाले से यह हफ्ता दिलचस्प साबित हो सकता है। किसी खास शख्स से बातचीत में इजाफा हो सकता है या पुराने ताल्लुकात दोबारा करीब आ सकते हैं। बुर्ज सरतान कैंसर, यह हफ्ता आपके लिए कामयाबी, इज्जत और ज़ाती तरक्की के अहम मौके लेकर आ रहा है। आप अपनी जिम्मेदारियों को पहले से ज़्यादा संजीदगी से निभाने की कोशिश करेंगे और यही रवैया आपको दूसरों की नज़रों में ख़ास बना सकता है। कई मामलात में किस्मत और मेहनत दोनों आपका साथ देते दिखाई देंगे। सीनियर्स, अफसरान या बाअसर अफराद की मदद हासिल होने का इम्कान है। आपकी मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी रंग ला सकती है, इसलिए अपने मकसद पर फोकस बरकरार रखें। आमदनी में इजाफा या किसी रुके हुए काम से फ़ायदा मिल सकता है। घर वालों के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। शादीशुदा अफराद को शरीक हयात के साथ बेहतर वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। अपने दिल और दिमाग को सुकून देने की कोशिश करें और ख़ुद को मुस्बत माहौल में रखें। बुर्ज असद लियो, यह हफ्ता आपके लिए किस्मत, एतमाद और नई कामयाबियों की रोशनी लेकर आ रहा है। कई मामलात में किस्मत आपका साथ दे सकती है और रुके हुए काम दोबारा आगे बढ़ेंगे। ये वक्त है कि आप अपनी सलाहियतों पर यकीन रखें और बड़े फैसलों से ना घबराएं। कैरियर और कारोबार के हवाले से यह हफ्ता मुस्बत इम्कानात से भरपूर दिखाई देता है। नई ऑफर्स, अहम मुलाकातें या तरक्की के मौके सामने आ सकते हैं। आपकी शख्सियत और क़यादत दूसरों को मुतासिर करेगी और लोग आपकी बात सुनना पसंद करेंगे। किसी पुराने काम या राब्ते से फ़ायदा मिल सकता है। अगर आप किसी से दिल की बात करना चाहते हैं तो मौका बेहतर हो सकता है। सफ़र, तालीम या नई चीज़ें सीखने के मौके पैदा हो सकते हैं। रूहानी या मजहबी रुझान में भी इजाफा मुमकिन है। बुर्ज सुंबला वर्गो, यह हफ्ता आपके लिए सोच, जज्बात और अहम फैसलों के लिहाज से काफ़ी हसास साबित हो सकता है। आप बहुत सी बातों को गहराई से महसूस करेंगे और छोटी छोटी चीज़ें भी आपके दिल और दिमाग पर असर डाल सकती हैं, मगर यह वक्त आपको अपने अंदरूनी खौफ, कमज़ोरियों और उलझनों को समझने और उन्हें ख़त्म करने का मौका भी देगा। कैरियर और काम के मामलात में मोहतात रहने की ज़रूरत होगी।
آپ کی محنत جاری رہے گی مگر نتائج آہستہ آہستہ سامنے آئیں گے۔ مالی حوالے سے بہتر منصوبہ بندی ضروری ہوگی۔ غیر ضروری خرچ یا دوسروں پر حد سے زیادہ اعتماد نقصان دے سکتا ہے۔ اگر آپ بجٹ اور بچت پر توجہ دیں گے تو آنے والے دن زیادہ آسان رہیں گے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے جذباتی اتار چڑھاؤ لا سکتا ہے۔ آپ دل کی باتیں زیادہ محسوس کریں گے، لیکن آپ کو سب کچھ برداشت کرنے کے بجائے کھل کر بات کرنے کی ضرورت ہوگی تاکہ غلط فہمیاں نہ بڑھیں۔ برج میزان لبرا، یہ ہفتہ آپ کے لیے تعلقات، اہم فیصلوں اور زندگی میں توازن پیدا کرنے کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کی توجہ خاص طور پر لوگوں، رشتوں اور شراکت داری کے معاملات پر رہے گی۔ کئی ایسے معاملات جن میں کافی عرصے سے الجھن تھی اب واضح ہونا شروع ہو سکتے ہیں۔ شراکت داری، معاہدوں یا مشترکہ کاموں میں فائدہ ملنے کے امکانات ہیں۔ اگر آپ کسی نئے معاہدے یا اہم فیصلے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو جلد بازی کے بجائے مکمل غور و فکر کریں۔ مالی معاملات میں استحکام آ سکتا ہے، لیکن گھر یا تعلقات سے متعلق خرچ بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو غلط فہمیوں کو دور کرنے اور دل کی بات کھل کر کرنے کا اچھا وقت ہے۔ نرمی، صبر اور اعتماد آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ خود کو منفی سوچ سے دور رکھیں اور ہر معاملے میں توازن برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ برج عقرب اسکارپیو، یہ ہفتہ آپ کے لیے محنت، نظم و ضبط اور اہم تبدیلیوں کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ آپ کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا اور کئی معاملات میں آپ کو پہلے سے زیادہ سنجیدگی دکھانے کی ضرورت ہوگی۔ نئے کام یا کسی بڑے فیصلے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ شروع میں دباؤ محسوس ہوگا، لیکن آپ کی مستقل مزاجی اور ہمت آپ کو دوسروں سے نمایاں کرے گی۔ مالی حوالے سے بہتری کا امکان ہے، مگر رازداری اور احتیاط بہتر رہے گی۔ جلد بازی میں کسی پر اعتماد نہ کریں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے جذباتی طور پر تھوڑا حساس ہو سکتا ہے۔ کھل کر اور نرمی سے بات کرنے سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ آپ زندگی کی کچھ اہم حقیقتوں کو بہتر انداز میں سمجھیں گے اور خود کو پہلے سے زیادہ مضبوط محسوس کریں گے۔ برج قوس سیجیٹیریس، یہ ہفتہ آپ کے لیے خوشی، تخلیق اور نئی امیدوں کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ آپ کے اندر جوش، اعتماد اور مثبت سوچ میں اضافہ ہوگا۔ زندگی کے کئی معاملات میں بہتری کے امکانات پیدا ہوں گے اور آپ خود کو پہلے سے زیادہ ہلکا پھلکا اور پر امید محسوس کریں گے۔ تخلیقی کام، تعلیم، میڈیا یا آن لائن سرگرمیوں سے وابستہ افراد کے لیے کامیابی کے امکانات ہیں۔ نئے آئیڈیاز سامنے آئیں گے اور آپ کے کام کو سراہا جائے گا۔ مالی معاملات میں بہتری کے آثار ہیں۔ آمدنی کا کوئی نیا ذریعہ بھی بن سکتا ہے، تاہم غیر ضروری اخراجات سے بچنا ضروری ہوگا۔ دل خوش رہنے کے امکانات ہیں اور کسی خاص شخص کے ساتھ قربت بڑھ سکتی ہے۔ طلباء اور سیکھنے والوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ کا ذہن زیادہ کھلا اور مثبت سوچ کی طرف مائل ہوگا۔ برج جدی کیپریکون، یہ ہفتہ آپ کے لیے ذمہ داریوں، گھریلو معاملات اور عملی فیصلوں کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ اپنی زندگی کو زیادہ منظم کرنے کی کوشش کریں گے اور مستقبل کے حوالے سے منصوبہ بندی کریں گے۔ کچھ معاملات میں سنجیدگی بڑھے گی اور یہی سنجیدگی آپ کو مضبوط بنیاد فراہم کرے گی۔ کیریئر اور کاروبار کے حوالے سے یہ ہفتہ محنت طلب ہو سکتا ہے۔ کام کا دباؤ بڑھ سکتا ہے، مگر آپ کی لگن اور مستقل مزاجی آپ کو کامیابی کے قریب لے جائے گی۔ مالی پوزیشن مستحکم رہے گی۔ اگر آپ گھر، پراپرٹی یا بڑی سرمایہ کاری کا سوچ رہے ہیں تو مکمل تحقیق کے بعد ہی قدم اٹھانا بہتر رہے گا۔ گھر اور فیملی کے معاملات توجہ طلب رہیں گے۔ کسی پرانے مسئلے کا حل نکل سکتا ہے یا گھر کے ماحول میں بہتری آ سکتی ہے۔ آپ جذبات کو زیادہ ظاہر کرنے کے بجائے عملی انداز اپنائیں گے۔ آپ بہت سی ذمہ داریوں کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے، مگر آرام اور مناسب وقفہ لینا ضروری ہوگا۔ برج دلو ایکویریس، یہ ہفتہ آپ کے لیے نئے خیالات، مضبوط کمیونیکیشن اور عملی پیش رفت کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے اندر جدت، تخلیقی سوچ اور مسائل کو مختلف انداز سے حل کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ آپ اپنے خیالات کو بہتر طریقے سے دوسروں تک پہنچا سکیں گے، جس سے کئی معاملات میں فائدہ ہو سکتا ہے۔ نئے آئیڈیاز، پلانس یا پروجیکٹس سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی ٹیم ورک یا مشترکہ منصوبے میں ہیں تو وہاں آپ کا کردار اہمیت اختیار کر سکتا ہے۔ مالی معاملات میں بہتری کے امکانات ہیں، لیکن ساتھ ہی اخراجات بھی بڑھ سکتے ہیں۔ خاص طور پر سفر، ٹیکنالوجی یا ذاتی دلچسپیوں پر خرچ ہو سکتا ہے۔ محبت اور تعلقات کے حوالے سے یہ ہفتہ آپ کے لیے اچھا رہ سکتا ہے۔ پرانے اختلافات ختم ہوں گے اور رشتوں میں سوجھ بوجھ پیدا ہوگی۔ بے چینی یا زیادہ سوچنے کی عادت تھکا سکتی ہے، اس لیے صحت کا خاص خیال رکھیں۔ برج حوت پائسز،
یہ ہفتہ آپ کے لیے مالی سوچ، خود اعتمادی اور اندرونی مضبوطی میں اضافے کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ اپنی قدر کو بہتر انداز میں سمجھیں گے اور زندگی کے عملی معاملات پر زیادہ توجہ دیں گے۔ کچھ فیصلے جو پہلے مشکل لگ رہے تھے اب آہستہ آہستہ واضح ہوں گے۔ کسی نئے مالی موقع یا اضافی آمدن کا امکان بھی ہو سکتا ہے، لیکن آمدنی اور اخراجات کے درمیان توازن رکھنا ضروری ہوگا۔ کیریئر اور کام کے حوالے سے یہ وقت بہتری کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ آپ کی محنت آہستہ آہستہ رنگ لا سکتی ہے۔ کچھ لوگوں کو نئی ذمہ داریاں یا بہتر مواقع بھی مل سکتے ہیں۔ محبت اور تعلقات کے معاملات میں خود اعتمادی بڑھے گی۔ آپ اپنی بات بہتر انداز میں بیان کر سکیں گے، جس سے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ جذباتی دباؤ یا زیادہ سوچنے سے گریز کریں۔ اللہ پاک بہک محمد و آل محمد آپ سب کو شاد آباد رکھے۔ آمین۔